अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी। आरिफ निज़ामी साहब साथ हैं। शुक्रिया निज़ामी साहब। आपका प्रोग्राम के आगाज़ में एक स्पेशल अनाउंसमेंट है। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन साहब हमारे प्रोग्राम में थे। उन्होंने चैलेंज किया था मनाज़रे के लिए साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब को कि आप आएँ, बजट पर आकर मनाज़रा कर लें। यहीं हमारे प्रोग्राम में शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने जवाबन ये कहा है कि वो असम्बली के फ़्लोर पर शौकत तरीन साहब को जवाब देंगे और असम्बली के फ़्लोर पर ही वो मनाज़रा करेंगे। इसके साथ साथ आज असम्बली के फ्लोर पे जो होता रहा वो आपने देखा। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब गुज़श्ता रोज़ भी उन्होंने ईवान से मुखातिब होने की कोशिश की थी, हंगामा हुआ, इजलास मुलतवी हो गया। आज एक मरतबा फिर जब वो मुखातिब हुए और जो पहला हिस्सा था उस पर हंगामा हुआ, फिर इजलास मुलतवी हो गया। फिर हमने देखा कि जो वफाकी वज़रा हैं, जो हुकूमती अरकान हैं, मुआवनीन खुसूसी हैं, उनकी जानिब से बहुत ज़्यादा शोर किया गया और शायद ये पहली बार हुआ है कि जो हुकूमती अरकान हैं वो अपोजिशन लीडर को बोलने नहीं दे रहे हैं। इससे मुतालिक भी बात करेंगे। सिंध हुकूमत ने 14 खरब 77 अरब रुपए का जो बजट है वो पेश कर दिया है। मुराद अली शाह साहब ने बजट स्पीच की। 20% सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा हुआ। मजमूई तौर पर 19.1% बजट में इजाफा किया गया है। इससे मुतालिक भी बात करेंगे। वर्ल्ड बैंक और ADB की जानिब से पाकिस्तान को मज़ीद कर्जे रोक लिए गए हैं। एक जानिब IMF की शराइत हैं, अगर हूबहू मानी जाती हैं अवाम पे बोझ पड़ेगा। दूसरी जानिब क्रेडिट रेटिंग का मसला है, हुकूमत अब क्या करेगी, इससे मुतालिक भी बात करेंगे। निज़ामी साहब, आज जो ईवान में हुआ वो आपने भी देखा, पाकिस्तान के अवाम ने भी देखा। एक लंबा सफ़र है आपका सहाफ़त के साथ। ये बता दें, क्या इससे पहले कभी ऐसा हुआ कि हुकूमत ने प्लानिंग की हो कि अपोजिशन को नहीं बोलने देना? अपोजिशन का तो हल्ला गुल्ला, ये शोर शराबा हम देखते रहे हैं, एक बात। और दूसरा ये भी बता दें, पसे पर्दा हुकूमत की इस प्लानिंग के मुहर्रिकात क्या हैं? नहीं, सबसे पहले तो आज का दिन बड़ा ही पाकिस्तान की पार्लियामेंट्री तारीख में कम अज़ कम इंतहाई स्याह दिन है कि नौबत यहाँ तक आ गई कि जो एक MNAN के PTI के अली ईवान साहब, अली नवाज़ ईवान, इन्होंने गाली गलोच, नंगी गालियाँ दी अपोजिशन को बाकायदा। फिर ये किताबें फेंकने का दूसरा, फिर आपने कहा कि ये हुक्मरान जमात तो एक तरफ रही है, वफाकी वज़रा इस हुड़लबाजी में बराबर के शरीक थे। निज़ामी साहब, ये मुआविन खुसूसी हैं, अली नवाज़ अवान साहब मुआविन खुसूसी हैं वज़ीर-ए-आज़म के, ये भी काबीना का हिस्सा हैं साहब। हाँ, टेक्निकली तो चले वो हैं ना, लेकिन बहरहाल ये तो मैं तो नहीं कह रहा कि नहीं है, वो मैं तो जनरल बात कर रहा हूँ ना। और ये कुरैशी साहब भी तमाशा देखते रहे और हीरी मज़ारी और हत्ता के तालीम के वज़ीर शौकत महमूद, मुझे उनसे तो नहीं थी, ये किताबों से हमला करते रहे। अभी बजट डॉक्यूमेंट से वो फेंक रहे हैं, एक दूसरे पर उछाल रहे हैं। ये को अजीब अंडर इंस्ट्रक्शंस। और फिर उन्होंने कह दी बात, बाहर आ गई बिल्ली थैले से, कि फवाद चौधरी साहब फरमाते हैं कि अगर हमें नहीं बोलने दिया जाएगा तो हम इनको नहीं बोलने देंगे। तो मतलब उनको गिला ये है कि अपोजिशन हल्लड़बाजी करती है तो हल्लड़बाजी का जवाब हम हल्लड़बाजी देते हैं, और ऐसा ही किया उन्होंने। लेकिन पार्लियामेंट्री तारीख में अपना नाम स्याह हरफों में रकम करा लिया उन्होंने। जी ठीक है निज़ामी साहब, एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक प्लान क्या है, इस मनसूबा बंदी के पीछे मकासद क्या हैं, ये ज़रा ब्रेक के बाद जानने की कोशिश करते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करते हैं। निज़ामी साहब, जब ये बजट पेश किया गया बहुत से हल्के इसको मुतवाज़न कह रहे थे और अपोजिशन के रवैये से भी नहीं लग रहा था कि कोई बड़ी संजीदा मज़ामत होगी और बजट मंजूरी जो है उसमें कोई रखना डालेगा। लेकिन आज जो हुआ, इससे सबक क्या लिया जाए? क्या कोई बजट की मंजूरी में अब रखना पड़ सकता है? बजट की मंजूरी तो देखें ना, ये तो नटी ग्रिटी पे डिपेंड करता है कि अगर तो अपोजिशन इकट्ठे होकर कोई जोर लगाना चाहती है तो लगा सकती है। तरीन ग्रुप जो है उसमें से भी अगर कुछ लोग जो हैं उनका मिल जाते हैं तो, या ये इत्यादियों में से जो मुश्किल नज़र आता है मुझे होता हुआ। बहरहाल इससे जो माहौल मुकद्दर हुआ वो उसकी ये ऐवान साहब, जो अली नवाज़ ऐवान साहब हैं, इन्होंने जो गाली गलौज दी वो
کسی بھی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے آپ ایسی گفتگو نہیں کرتے. اور یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں جو کہتے ہیں اپنے آپ کو اشرفیہ ہماری نمائندے ہیں عوام کے, بھیجا ان کو اسمبلی میں اس لیے بھیجا کہ وہ کتابیں جو پڑھنے کے لیے ہوتی ہیں, یہ پی ڈی آئی کے جو ایم این ایز ہیں انہوں نے بطور ہتھیار استعمال کی. انتہائی افسوسناک عمل ہے. تو یقیناً اس سے نمبرز گیم میں تو شاید کوئی فرق نہ پڑے, لیکن یہ افسوس بننا جو ہے وہ صحیح ہے. اور اس میں جو یہ اسپیکر ہیں ان کا رول بھی بڑا متنازع ہے. یہ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ آپ نے میری تقریر کے دوران مداخلت کرنے دی, اب آپ نے اس عوام سے احترام مجبور کرایا. آپ کو تاریخ یاد رکھے کہ کس طرح انہیں مقدس ایوان کا تقدس و احترام مجبور کر دیا. یعنی وہ اسپیکر پہ الزام ڈال رہے ہیں, جو اخلاقی طور پہ اسپیکر کی یہ ڈیوٹی ہونی چاہیے, لیکن منصبی ڈیوٹی بھی ہے. اور اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کے خلاف تو باقاعدہ ووٹ آف کانفیڈنس نو کانفیڈنس ڈال دیا گیا. اس پہ 18 تاریخ کو ووٹنگ ہوگی. یہی ایک انڈیکیٹر ہوگا آپ کے سوال کا جواب میں. جی بالکل ٹھیک ہے. حکومت کی پوزیشن کیا ہے. اچھا نظامی صاحب, جو الزام لگا قاسم قصوری صاحب پہ کہ ایک دن میں انہوں نے ریکارڈ 21 جو ہیں وہ بل وہ منظور کروا لیے, اب یہ جو آج کا ایپیسوڈ ہے کہیں بجٹ منظوری کے لیے بھی تو یہ ایک ریہرسل نہیں ہو رہی کہ ہبڑ دبڑ میں ہی بس بل جو ہے اس کو فائنینس بل کو پاس کروا لیا جائے, یہ اس کی بھی تو انڈیکیشن ہو سکتی ہے. یہ اکثر حکومتیں یہ کیا کرتی ہیں, پہلے بھی پی ایم ایل این کے دور میں بھی ہوا ایسے کہ یہ بجٹ ہبڑ دبڑ میں کیا کہتے ہیں اس کو فاسٹ ٹریک کر کے آپ پاس کرانے کے سارا بجٹ پہ ڈبیٹ بھی نہ ہو. اس میں جی ٹھیک ہے, یہ ہو سکتا ہے اس کی ریپیٹ پرفارمنس ہو. ٹھیک ہے. نظامی صاحب, نفیسہ شاہ صاحب جوائن کیے, پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما ہیں, فاضل ایم این اے ہیں. بہت شکریہ نفیسہ شاہ صاحبہ آپ کے وقت کا. نظامی صاحب, ہم فاضل بھی کہتے ہیں, ہم جمہور کے نمائندے بھی کہتے ہیں, لیکن آج تو جمہور یہ سوچ رہے ہوں گے, خواہ وہ حکومت کے لوگ ہوں یا اپوزیشن کے لوگ ہوں, کہ وہ کیسے لوگوں کو منتخب کر کے بھیجتے ہیں. نظامی صاحب. جی ہاں, یہ تو ایک کوئی اچھا سرٹیفکیٹ نہیں ہے. یہ محترمہ سے پوچھتے ہیں ان کی کیا رائے ہے اس بارے میں. جی نفیسہ شاہ صاحب السلام علیکم. ایک تو مبارک ہو, بجٹ آپ کا زبردست ہے آج, اور اس میں آپ نے تنخواہیں جو ہیں وہ منیمم 20% ادا کر دی جو وفاق میں کی تھی. نہیں 10 سے 20 کر دی ہے نا, اور یہ منیمم تنخواہ جو ہے 26,000 تک ہو گئی ہے. تو یہ بہرحال یہ اچیومنٹ ہی ہے ان کے نزدیک ہے. جی تو اس کے حوالے سے یہ آپ کا تبصرہ کیا آج کی پرفارمنس پہ؟ مجھے آج اس لیے دیر ہوئی کہ ہم پریس ٹاک کر رہے تھے اور ہم اس وقت نہیں تھے جب یہ تشدد ہو رہا تھا ٹریجری بینچز کی طرف سے. لیڈر آف دا اپوزیشن آپ نے دیکھا ہوگا کہ کتابیں پھینکی جا رہی تھیں. ہم اس وقت ایک اور معاملے میں تھے, اور وہ بھی ضروری ہے کہ آپ کو اس کی آگاہی میں دوں میڈیا کو. میں ابھی پریس ٹاک کی ہے. آج پچھلے 2 سال سے قائمہ قومی کمیٹی برائے خواتین کی چیئرپرسن کی الیکشن کا معاملہ تھا, جو نہیں الیکٹ ہو پا رہے تھے. سپریم کورٹ کی طرف سے جب احکامات دیے کہ اس کو 1 مہینے کے اندر آپ الیکٹ کروائیں, تو پھر اس کا قانون یہ کہتا ہے کہ اپوزیشن اور ٹریجری بینچز کے ایکول ممبرز جو ہیں وہ بیٹھیں گے اور وہ الیکٹ کریں گے. جو نامنیز حکومت اور لیڈر آف دا اپوزیشن اور پرائم منسٹر جو نامنیز بھیجیں گے ان کی الیکشن ہوگی یا ان کی کنفرمیشن ہوگی. تو آج یہ معاملہ ہوا کہ جب ووٹنگ ہوئی تو 6 ممبران جو اپوزیشن کے تھے ہم نے ووٹ ڈالے ایک نامنی کو, اور 5 ممبران حکومتی نامنی کو ووٹس گئے. تو جو چیئرپرسن تھی اس کا کاسٹنگ ووٹ اس صورت میں ہوتا ہے جب ایکول ووٹس ہوں. تو چیئرپرسن صاحبہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی کہ نہیں جی میرا بھی کاسٹنگ ووٹ ہے, اینڈ وی سیڈ شی کی ناٹ بیکاز اس کا کاسٹنگ ووٹ ہے جب ایکول ہوں. تو اس وقت تو کلیئر کٹ اپوزیشن کی نامنی جو ہے وہ جیت گئی ہیں. تو انسٹیڈ کہ وہ ڈکلیئر کرتی ہیں اس کو وکٹوریس اکارڈنگ ٹو دا رولز, وہ اٹھ کر بھاگ گئی. ووٹنگ ہو گئی, کلیئر کٹ اپوزیشن کی نامنی جیت گئی اور یہ بھاگ اٹھی.
اور اس کے پیچھے 5 جو ان کے تھے وہ ممبران جنہوں نے ٹریجری بینچز کی نامنی جو نیلوفر بختیار ہیں اور جو اپوزیشن کی نامنی تھی وہ فوزیہ وقار صاحبہ تھیں. تو وہ بھاگ گئے اور ہم کہتے رہے کہ بھئی آپ ڈکلیئر کریں کہ کون وکٹوریس ہے. اب یہ حالات ہیں کہ جہاں 12 ممبران بیٹھ کر الیکشن کریں اس پر بھی حکومت دادا دلیری پارلیمان کے اندر دادا دلیری کرے اور جو وکٹوریس ہے اس کو ڈکلیئر کیے بغیر بھاگ جائیں تو آپ یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کی نیت کتنی خراب ہے, ان کی سوچ کتنی گھٹیا ہے. بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ خواتین کی قومی کمیشن کو بھی انہوں نے سیاست کیا, ان کی منفی سیاست کی نظر کیا ہے اور اس لیے آج ہمیں پریس ٹاک کرنی پڑی. اور وہیں اسی ٹائم پر جب یہ دھاندلی ہو رہی تھی, پارلیمنٹ کے قوانین, ضابطے, اخلاقیات کی دھجیاں بکھیری جا رہی تھیں, تو چیمبر میں اندر بھی جو ٹریجری بینچز ہیں جن کا کام ہے کہ بجٹ ان کو پاس کرانا ہوتا ہے, ان کی ذمہ داری ہے کہ ان کو جو اپنے ان کے فائنانس بل ہے وہ ان کو پاس کرانا ہے, ان کو کٹ موشنز کو ریجیکٹ کرانا ہے, ان کو اپنی جو پالیسی ہے اس کی قائل کرانی ہے, ان کو ڈیبیٹ کرانا ہے. یہ جو پورا آئین میں سسٹم درج کیا ہوا ہے, لیڈر آف دا اپوزیشن اوپن کرتا ہے ڈیبیٹ کو. یہ ایک گیون ٹریڈیشن بھی ہے, قانون بھی ہے, رولز بھی ہیں. وہاں آپ 2 دن سے لیڈر آف دا اپوزیشن کو بات نہیں کرنے دے رہے اور اس کے پیچھے صرف ایک ذہن ہے اور وہی کنٹینر والا ذہن ہے جو عمران خان صاحب رکھتے ہیں. یہ وہ ذہن ہے مختلف اوقات پر جس نے پارلیمنٹ پر حملہ کیا تھا, جس نے ریڈیو پاکستان پر حملہ کیا تھا, جس نے سپریم کورٹ کی تذلیل کی تھی. ان سے ہمیں کوئی بہتر توقع نہیں ہے. آج جو پارلیمنٹ کے ساتھ ہو رہا ہے, ورسٹ ڈکٹیٹرشپس میں بھی کچھ قدریں تھیں, یہ تو اس قدروں کے بھی آگے پار کر گئے ہیں. اور جتنی مذمت کی جائے ان کی رویوں کی وہ کم ہے. نظامی صاحب. جی میں عرض کر رہا تھا, یہ نفیسہ شاہ بالکل درست فرما رہی ہیں, لیکن اس معاملے میں ایک اور بھی پہلو ہے کہ آخرکار یہ کون خاتون ہے جو یہ چیئرمین پرسن, ان کا نام کیا ہے؟ جی چیئر پرسن جو کمیٹی جس کو کنفرم کرنی ہے نامینیشنز جو بھی آئی ہیں, وہ اس کمیٹی کی پارلیمانٹری کمیٹی وہ ہے فلک ناز صاحبہ, اور 12 ممبرز ہیں جن میں سے ایک چیئر ہیں. تو جب ووٹنگ ہوئی تو 6 ممبران نے ووٹ کیا جو فوزیہ وقار صاحبہ تھیں, کیونکہ وہ لیڈر آف دا اپوزیشن نے وہ نام بھیجے تھے. اس کا ہم نے ان کو کنفرم کیا, ان کے لیے ووٹ کیا. 5 ووٹ جو ہیں وہ جو ٹریجری بینچز کی نامنی تھی وہ نیلوفر بختیار صاحبہ ہیں, 5 ووٹ ان کو پڑے. چیئر پرسن کا ووٹ اس وقت کاسٹ ہوگا جب دونوں طرف برابری ہو, یعنی 6 ووٹ ادھر 6 ووٹ ادھر. کیونکہ ووٹ کلیئرلی بائی 1 ووٹ اپوزیشن جیت گئی تھی تو لازمی ان کو ڈکلیئر کرنا تھا کہ یہ کنفرم نامنی جو ہیں وہ فوزیہ وقار ہیں, لیکن انہوں نے وہ نہیں کیا. ان کو شاید یہ کیونکہ پہلی دفعہ ساری یہ خواتین پہلی دفعہ پارلیمنٹ میں آئی ہیں, رولز نہیں پڑھے. وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو رولز نہیں دیے گئے. میں نے کہا ہم نے بھی رولز ادھر آپ کے سامنے بیٹھ کر پڑھے ہیں, ہمیں تو رولز نہیں پڑھے, ہمیں تو سیکرٹری نہیں بتایا, اب یہ ہم نیکسٹ میٹنگ کریں گے. آفٹر ووٹنگ یو ہیو ٹو ڈکلیئر. یہ تو مطلب یہ الیکشن کمیشن دیکھ رہی ہوگی اس کو, یہ سپریم کورٹ کے ججز سن رہے ہوں گے. ہم لا میکرز ہیں, ہم نے اپنی بنائی ہوئی لا, اپنے بنائے ہوئے قانون کی دھجیاں خود بکھیری ہیں. یہ پارلیمنٹ کا وقار اتنا نیچے انہوں نے گرا دیا ہے, اتنا نیچے گرا دیا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت ٹریجری بینچز کا کوئی اخلاقی جواز بالکل نہیں ہے. انہوں نے اخلاقی جواز کھو دیا ہے کہ یہ اس پارلیمنٹ کو یا اس ملک کو کسی نہج پر کسی طریقے سے آگے لے جائیں. جب پارلیمنٹ کی یہ حال کر دیں گے تو باقی اداروں کا کیا حشر یہ کریں گے. جی یہ محترمہ یہ تو بات اپنی جگہ پہ جو آپ نے فرمایا, لیکن یہ جو معیار ہے اسمبلی کا جو آگے آپ نے کہا, یہ تو آئندہ آنے والے دنوں کے لیے
بڑی تشویشناک صورتحال ہے، اور اس سے زیادہ یہ کہ اپنی شکست تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے حکمران جماعت کے ارکان، اور ایک فاشسٹ قسم کا ہتھ کنڈا جو ہے وہ اپنایا جا رہا ہے۔ جہاں تک اپوزیشن کا تعلق ہے، ان کا بھی رول جو ہے وہ منفی ہو سکتا ہے، لیکن اپوزیشن کا تو کام ہی ہے ترکی بہ ترکی ان کو حکمران جماعت کی طرف سے جواب دینے کی۔ یہ پہلے ہی مثال دیکھی ہے ہم نے، تو اس کا مطلب ہے کہ کل کو جب الیکشن ہو گئے تو انہوں نے تو ملیٹنٹلی اس کو رجسٹ کر رہے ہیں اگر ان کی چھٹی ہوگی تو اس حکومت کی۔ دیکھیے بہت ہی افسوسناک، جیسے میں نے کہا کہ آمریت میں بھی ایک ربر سٹیمپ پارلیمنٹ ہوتی ہے، لیکن اس طریقے سے نہیں کہ آپ دن دہاڑے جو بھی قاعدے پارلیمنٹ اسی وقت چلے گی جب ٹریجری بینچز جو ہیں وہ امن کا ماحول کریٹ کریں گے، جب ٹریجری بینچز خود جو ہیں وہ ہر پروسیڈنگ کو خود بلاک کریں، وہ بجٹ کی پروسیڈنگز کو بلاک کریں، وہ اس قسم کی پارلیمنٹری کمیٹیز کی پروسیڈنگز کو بلاک کرے، تو آگے پھر اور کیا امید ہے؟ اس کو آگے ہم کیسے چلائیں گے؟ ہمیں تو بالکل یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس وقت جو ذمہ دار، اور پھر جس طریقے سے انہوں نے 20 قوانین، یعنی کہ قوانین کا جو جمعہ بازار لگایا، ایک دن میں 20 قوانین انہوں نے پاس کیے، اور ایک ایسا قانون الیکشن کمیشن میں انہوں نے پاس کرایا جو بالکل ان کی آنے والی جو ان کی نیت ہے کہ کیسے الیکشن چوری کی جائے، کیسے الیکشن کے اوپر ڈاکہ ڈالا جائے، وہ انہوں نے الیکشن جو ہے رولز میں جو بھی الٹے سیدھے قوانین کرائے ہیں جو بالکل قابل قبول نہیں ہیں، جن میں کوئی ڈبیٹ نہیں ہوا، جن پہ کوئی میٹنگز نہیں ہوئی، جس پہ اوپر کوئی کنسلٹیشنز نہیں ہوئی، وہ آپ نے پاس کرا دی، اور آج وہ سینٹ میں اٹھا کے کھڑے ہوئے۔ تو یہ اتنا پارلیمنٹ کو انہوں نے کمزور کر دیا، یہ بہت ہی تشویشناک حالات ہیں، اور اس پہ میں سمجھتی ہوں کہ میں بحیثیت ورکر اپوزیشن کو ہی مل بیٹھ کر اس کو سمجھنا ہوگا، سوچنا ہوگا کہ آگے ان قسم کے یہ دشمن ہیں، یہ اداروں کے دشمن ہیں، ملک کے دشمن ہیں، جمہوریت کے دشمن ہیں، قاعدوں کو، اصولوں کے، آئین کے دشمن ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا نفیسہ صاحبہ، ملک دشمنی کر رہے ہیں۔ جی نفیسہ صاحبہ، ایک اور معاملہ ہے جو نیشنل اکنامک کونسل کی میٹنگ ہوئی، اس میں سننے میں آیا کہ مراد علی شاہ صاحب جو ہیں انہوں نے جب بیانات کی، اپنی سارے معاملات مسائل وزیراعظم کے سامنے رکھے، تو اس کے بعد جو ہے وہ وزیراعظم نے کوئی سخت ایکشن بھی دیا، میڈیا میں یہ رپورٹ ہو رہا ہے، پھر اس کے بعد چپ ہو گئے مراد علی شاہ صاحب۔ کیا کہانی ہے آپ کے پاس، اس سے متعلق کیا اطلاعات ہیں؟ اور یہ سندھ حکومت اور وفاقی حکومت کے درمیان جو اس وقت محاذ رہی ہے وہ طول ہی پکڑتی جا رہی ہے، کبھی آپ ایسٹ انڈیا کمپنی کی بات کرتے ہیں، کبھی آپ کہتے ہیں جان بوجھ کے پروجیکٹ ہم پہ تھوپ دیے گئے۔ دیکھیں، اس کو سندھ اور وفاقی حکومت سے زیادہ اس کو یہ دیکھیں کہ اس وقت ایک آواز ہے اپوزیشن کی صوبوں میں، وہ ہے سندھ حکومت، اور سندھ حکومت صرف اپنا کیس نہیں لڑ رہی، اس کو پلیز ہم لوگ اگر وہ کریں، الگ کریں۔ سندھ حکومت آئین کی بات کرتی ہے، سندھ حکومت باقی صوبوں کی بھی بات کرتی ہے۔ اگر ہم این ایف سی کی بات کرتے ہیں کہ این ایف سی کی میٹنگ نہیں ہوئی، یا نیشنل اکنامک کونسل کی میٹنگ نہیں ہوئی، یا سی سی آئی کی میٹنگ نہیں ہوئی، تو اس میں تو چاروں صوبے تو ہم اپنی بات تو نہیں کرتے۔ اگر ہم منصفانہ وراثت وسائل کی بات کرتے ہیں تو صرف ہم اپنی بات تو نہیں کرتے، ہم تو وفاق کی بات کرتے ہیں۔ تو اس لیے یہ کہنا کہ سندھ اور وفاق کا یہ جھگڑا سندھ اور وفاق کا نہیں ہے، یہ جھگڑا آئین کا ہے، جمہوریت کا ہے، وفاق کا ہے، اور منصفانہ وراثت اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن، اکارڈنگ ٹو دا 18th امینڈمنٹ۔ اور آج یہ بھی سن لیں، آج اگر پرائم منسٹر یہ بچے ہوئے ہیں، یہ بھی 18th امینڈمنٹ لیے، ورنہ آج بجٹ میں آپ نے دیکھا کہ سینٹ کے الیکشنز میں ان کی اکثریت نہیں تھی، لیکن کیونکہ ووٹ آف کانفیڈنس میں ان کی جماعت ان کے خلاف ووٹ نہیں دے سکتی اکارڈنگ ٹو دا 18th امینڈمنٹ، بجٹ میں ان کی جماعت ان کے خلاف ووٹ نہیں دے سکتی، اسی لیے یہ بچے ہوئے ہیں۔ اور اسی 18th امینڈمنٹ کی یہ جب ان کو سوٹ کرے تو اس 18th امینڈمنٹ کی یہ گلا کرتے ہیں، اس کے اوپر حملہ کرتے ہیں۔ تو ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ اس ملک میں آپ کو، اگر آپ کو یہ وفاق ہے اور اس کو وفاق سمجھ کے اگر آپ نہیں چلیں گے تو سب نیشنل موومنٹس شروع ہوں گی۔ پہلے اس ملک میں سب نیشنل موومنٹس چلی ہیں، بلوچ نیشنلسٹ موومنٹ چلی ہے، سندھی نیشنلسٹ موومنٹ چلی ہے، اور اس وقت آپ کی پنجابی نیشنلزم بھی ابھر رہی ہے، خیبر پختونخوا میں آپ کی
ایمرجنسیز وقتاً فوقتاً چلتی ہیں, تو آپ اس ملک کو اتنے اس نہج پر نہ پہنچائیں جہاں اس قسم کی موومنٹس جو ہیں وہ ابھریں گی. صوبوں کو جو رائٹس ہیں اور جو وفاق کے رائٹس ہیں وہ آئین میں دیے گئے ہیں. جی ٹھیک, نظامی وفاق اس وقت مضبوط ہوگا جب صوبے مضبوط ہوں گے. یہ دیکھیں نا, بات یہ ہے شاہ صاحبہ, بات یہ ہے کہ جس حکومت کے جو الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز ہیں وہ کتابیں پڑھنے کے بجائے پھینکیں گے تو ظاہر ہے کہ ان کا معیار یہی ہوگا جو آپ نے دیکھ لیا سامنے. اور 18th امینڈمنٹ کی یہ باریکیاں ان کو کیا معلوم. اچھا, میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ بلاول بھٹو صاحب نے اندیا دیا کہ وہ لیڈر آف دی اپوزیشن کا ساتھ دیں گے یہ بجٹ کے معاملے میں جو رجسٹرس ہے, تو مقصد یہ ہے کہ پیپلز پارٹی پلس حکمران جماعت جو ہے, یہ جو لیڈر آف دی اپوزیشن کیا نام ہے PMLN ہے, تو ان لوگوں کو ملا کے اتنے لوگ تو بنتے ہیں آپ کے کہ آپ کوئی کریڈیبل فائٹ کریں اس کو بجٹ کو. بالکل جی, آج دیکھیں نا, آج آپ کے آگے اگزامپل ہے کہ آج حکومت کو ڈیفیٹ ہوئی ہے چیئرپرسن جو ہے جو کنفرمیشن آف دا چیئرپرسن آن نیشنل کمیشن آن اسٹیٹس آف ویمن, حکومت کی نامنی کو ڈیفیٹ ہوئی ہے. اپوزیشن کٹھی ہو گئی اس لیے. تو اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اگر ہم سنسیئرلی ایک دوسرے کا ساتھ دیں, جو اس وقت بہت اہم ہو گیا ہے. یہ اس وقت جو اسمبلی میں جو ماحول انہوں نے کریٹ کیا ہے بہت ضروری ہے. اور چیئرپرسن صاحب نے یہ پہلے ہی کہا کہ شہباز شریف صاحب کو ہمارے ووٹ سب آپ کے لیے ہیں, آپ آگے بڑھیں, ہم ایک دوسرے کا ساتھ دے رہے ہیں. آج اس کا یہ اگزامپل تھا کہ حکومت کو ڈیفیٹ ہوئی اور وہ چیئر لے کر بھاگ گئے. چیئرپرسن بھاگی, چیئرپرسن کو تو بیٹھے چلے, وہ پتہ چلتا ہے کہ جو جنہوں نے ہاری ہے الیکشن وہ اٹھ کر بھاگ جائے. چیئرپرسن بھاگ گئی, اٹس لائک الیکشن کمشنر بھاگ گئے اٹھ کے. تو وی ہیو ٹو سپورٹ ایچ ادر. اور اگر ہم ایک دفعہ پھر یونٹی کا اظہار کریں گے جیسے ہم نے PDM میں کیا, تو پھر یہ ان کو بھاگنے کے علاوہ ان کے لیے جگہ بھی نہیں ملے گی. اچھا, یہ بتایا کہ یہ بلاول صاحب جو ہے ان کا, بلکہ آپ کی PPP کی لیڈرشپ کا صلح صفائی کی پالیسی پہ جانا چاہتے ہیں. اس صورت میں یہ خبر تو گرم ہے کہ بجٹ پاس کروانے کے لیے یہ تیار ہے, آپ کی پارٹی جو ہے وہ کوئی رجسٹ نہیں کرے گی اس کو, اور یہ کوئی اسی طرح کا سرپرائز تو ملے گا جس طرح سینٹ کی قیادت کو الیکٹ کرنا ہے یا سینٹ کے الیکشنز میں جو کچھ پیپلز پارٹی نے کیا. دیکھیں, یہ بالکل غلط تاثر ہے. سافٹ کارنر تو ہمارے اپنے ادارے ہیں, میں سمجھتی ہوں ہر پاکستانی کو ایک سافٹ کارنر ہونا چاہیے, لیکن اکارڈنگ ٹو لا جہاں پر لا کی وائلیشن ہوگی, جہاں پر اداروں میں انٹرفیئرنس ہوگی, جہاں پر پارلیمان میں انٹرفیئرنس ہوگی, جہاں پر الیکشنز پہ انٹرفیئرنس ہوگی, جہاں پر جمہوری قدروں کو انٹرفیئرنس ہوگی, تو وہاں پر پھر بات ہوگی. اور اسی لیے PDM میں PDM کا مین ایجنڈا تو یہی تھا. تو اس لیے یہ کہنا کہ سافٹ کارنر ہے, لیکن جس حد تک آئین میں دیا گیا ہے اداروں کے لیے کہ ہماری جوڈیشری ہے, ہماری الیکشن کمیشن ہے. جی نفیسہ صاحبہ, بریف کمنٹ کر دیجیے گا قاسم سوری کے معاملے پہ. نون لیگ کی ریزولوشن کی حمایت کریں گے, عدم اعتماد جو ان کے خلاف وہ لا رہے ہیں؟ جی, ہم نے ساتھ دی ہے, ہم نے ساتھ دی ہے. یہ صرف نون لیگ کی نہیں ہے, یہ ہماری ہے, اپوزیشن کی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اسی رفتار سے ہمیں باقیوں کے اوپر بھی عدم اعتماد دینا چاہیے. جی بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. بہت شکریہ نفیسہ شاہ صاحبہ, آپ کے وقت آپ ہمارے ساتھ موجود تھیں. ایک بریک, اور بریک کے بعد ذکر کریں گے جو ورلڈ بینک ہے اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے, اس نے پاکستان کو جو کچھ قرض ہیں وہ روک لیے ہیں, وجوہات کیا ہیں, معاشی معاملات پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے فائنینس اینڈ ریونیو وقار مسعود خان صاحب نے. بہت شکریہ وقار صاحب, آپ کے وقت کا آپ کی طرف آتے ہیں. نظامی صاحب, ایک تو ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ورلڈ بینک اور ADB جو ہے اس نے جو IMF کی شرائط ہیں
उनकी कंप्लाइंस के साथ जो हैं वो कुछ कर्ज़ मशरूत कर दिए हैं। दूसरा ये है कि हमाद अज़हर साहब कहते हैं कि IMF का दबाव है बिजली की कीमतें बढ़ाएं। अगर बिजली की कीमतों को ही ले लें और ये बढ़ जाती हैं तो जो ग्रोथ का अभी एक मकसद है इस बजट में जिसका बार बार जिक्र किया गया है वो कैसे पूरा होगा निज़ामी साहब? जी ये तो प्रॉब्लम्स है। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये है कि ये IMF के जो ये ख़ास तौर पर जो सब्सिडीज़ के हवाले से बिजली के ऊपर बिजली के रेट बढ़ाने पे जोर जो है, इसके इन्फ्लेशनरी ट्रेंड जो है वो नुमायाँ होंगे। वैसे भी जो ये मेरे नज़दीक तो ये बजट जो है ही इन्फ्लेशन लोडेड के मतलब है कि आप ये तनख्वाह में इजाफा कर रहे हैं, इससे भी इन्फ्लेशन बढ़ेगी कि लोगों के पास एक्सेस इनकम आएगी, तो ऐसा ही होगा। और ओवरऑल भी ये आप कुछ फंस से गई है हुकूमत के, ओवर कमिट कर लिया इन्होंने कि हमने IMF की शर्त नहीं माननी, और बिलाखिर वो हमारे मौके पर आ गए। बाकी ये जो इतला है ये कोई इतनी कन्फर्म नहीं लगती मुझे। ये वकार मसूद साहब से ही पूछता मैं, ये सारे का वकार साहब कैसे मिजाज है आपका? ये दादा ठीक है जिनका सवाल है उसके हवाले से मेरे ख्याल में आपने बहुत ही सही तफ्सीश की है इस बात की। देखिए इसमें कुछ सच्चाई है, क्योंकि जब फंड के साथ हमारी बातचीत में मौखर हमने किया है कुछ अरसे के लिए, क्योंकि जो वक्त मिला हमें इस मिशन को पूरा करने का वो बहुत कम था, और नई टीम आई थी, वज़ीर ख़जाना भी, मैं भी नया हूँ, नए फाइनेंस सेक्रेटरी थे, और हाल ही में नया चेयरमैन FPR भी आया है। तो एकदम से एक नई टीम थी, उसे ज़रा वक्त चाहिए था। फिर हम बजट में उलझे हुए थे, और उनकी भी डेट जो है 6 जुलाई की वो बड़ी टाइट थी। तो बाहमी इत्तफाक से ये फ़ैसला किया है कि थोड़ा सा वक्फा ले लिया जाए। इस दौरान के अंदर हमारी कारकर्दगी के मज़ीद नताइज भी सामने आ जाएंगे, और जिन बातों पर हम निस्बतन एक सी निगाह से नहीं देख रहे थे, उनके लिए भी जो है कुछ सामने मवाद आ जाएगा उनकी तस्दीक करने के लिए कि किसकी निगाह जो है वो सही देख रही थी। ये लेकिन ADB ने और उस पर हमें निस्बतन कुछ मायूसी भी हुई। उन्हें ये नहीं करना चाहिए था कि वो इससे मुंसलिक कर देते छठे रिव्यू की तकमील से अपनी मदद को, क्योंकि उस पे तो हमने बिल्कुल आज़ादाना तौर पे काम किया था, और जितनी उनकी ज़रूरतें थी सब पूरी कर दी थी। वर्ल्ड बैंक ने ऐसा नहीं किया। वर्ल्ड बैंक 2 लोन्स लेकर गया है, और अभी तक जो है वो किसी वक्त उनकी 28 से पहले, मेरे ख्याल में 28-29 को उनकी बोर्ड मीटिंग है, इंशाल्लाह उसमें अच्छा फैसला आएगा। तो आज की ये खबर जो है उसमें कुछ सदाकत है, और कुछ मतलब उन्होंने वर्ल्ड बैंक का नाम एक साथ ले लिया, लेकिन वो एक तीसरे प्रोग्राम को वर्ल्ड बैंक के शायद उनके ख्याल में था, लेकिन हेडलाइन में ऐसा लगा कि तीनों मिल गए हैं। ये उमूमन होता है आरिफ निज़ामी साहब कि अगर आप IMF के प्रोग्राम में हो तो एक तरह से हेल्थ सर्टिफिकेट मिलता है, जो दीगर 2 इदारों को ये तक़वियत देता है कि वो जो सो कॉल्ड पॉलिसी लेंडिंग है, जो एक तरह से बजटरी सपोर्ट भी है और रिजर्व्स भी हम करते हैं। तो वकार साहब आप ये कंफर्म कर रहे हैं कि अभी तक एशियन डेवलपमेंट बैंक ने पाकिस्तान को मज़ीद कर्ज देने से माज़रत की है, वर्ल्ड बैंक और IMF जो है वो अभी नेगोशिएशन चल रही है? बात नहीं, ज़रा सी मैं वजाहत कर दूं कि एक लोन था जिसको उन्होंने मौखर कर दिया है कुछ अरसे के लिए, जब तक IMF से ना हो, लेकिन उनके साथ और बहुत सारा हमारा काम है जो चलता रहता है। लेकिन ये पॉलिसी लेंडिंग एक ख़ास इंस्ट्रूमेंट है जो फंड के प्रोग्राम से मुंसलिक होता है। खैर उसमें 2 राहें हैं हमारी, लेकिन फ़िलहाल ये वाक़या हुआ है। निज़ामी साहब, वकार साहब, ये एक मैं आपसे मुख्तलिफ पैराए पे सवाल पूछना चाहता हूँ। आप तो बड़ी देर से मुंसलिक रहे हैं ये IMF प्रोग्राम्स को भी निगोशिएट करने के हवाले से, माशाल्लाह तजर्बाकार हैं आप। ये बताइए कि ये कहा जाता है कि सियासी बुनियादों पर भी ये प्रोग्राम जो है इनकी ये असर न होती है अमेरिका के या वेस्ट की आशीर्वाद के साथ। अब आजकल पाकिस्तान पे
जोर दिया जा रहा है डूम और इस तरह के आप हमें अपनी जगह को दें लॉजिस्टिक बेस बनाने के लिए, ताकि हम अफगानिस्तान में अगर इंटरवीन करना चाहें तालिबान के कोई ऐसी चीज़ें जो कि वो करेंगे, बल्कि कब्ज़ा करें काबुल वगैरह पे, तो उस सूरत हाल में पाकिस्तान जो है कुछ ले तो लाल से काम ले रहा है। तो ख्याल यही है कि पाकिस्तान को ये इस ज़मीन में कोई यकीन दहानी के बाद ही वो ये IMF की भी लूजन करेंगे जो ग्रिप है। निज़ामी साहब, ये वज़ीर ख़ज़ाना जो हैं वो ज़्यादा अहल हैं इस बात का जवाब देने के लिए। मैं तो अभी भी जिस यानी कि टेक्नोक्रेटिक उसमें हूँ, तो मेरे लिए बड़ा महल नज़र होगा कि मैं इस बात पे गुफ्तगू रखूँ। तो आप तो फिर पहले तो ये कर रहे हैं इससे कि बताने नहीं चाह रहे हैं हमें आप असल हकीकत क्या है। नहीं, ये मसला देखे ना, ये मैं तो इससे ये तो फॉरेन ऑफिस और दीगर लोग जो हैं जो इस मशवरे में शरीक होते हैं, मेरे पास मालूमात नहीं है जो मैं आपके सामने रख सकता। हाँ, सही है। ये बहरहाल आप चले इसी पर रोशनी डाल दें कि ये IMF कहता है कि पाकिस्तान की जो इकॉनमी है उसमें स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स आने की ज़रूरत है, और ऐसी चीज़ें उन्होंने बनवाने की कोशिश की आपसे, उसको फ्रंट लोडिंग करके जिसके ज़रिए आप ये इस्लाहात करें। तो ये तो कोई इतनी गलत चीज़ नहीं है। पाकिस्तान भी यही चाहता है कि इस किस्म की चीज़ें जो है, जो फ्री लंच है पाकिस्तान में, कि हर दफ़ा आप IMF का पैकेज लेते हैं उसको पूरा भी नहीं करते, और उसी दौरान आप छोड़ के पैकेज को तो फिर लग जाते हैं, और वही इन्फ्लेशन और वही लो GDP ग्रोथ का साइकिल चल रहा है इतने सालों का। निज़ामी साहब, बहुत उम्दा आपकी ये ऑब्जर्वेशन है, और दर हकीकत अगर हम पिछले 15-16 साल ही का मुआवजा करें तो यही नताइज निकलते हैं जो आप कर रहे हैं। अब बदकिस्मती से एक तसलसल नहीं है, हमारी इकनॉमिक मैनेजमेंट के अंदर नहीं रहा है। और अभी पिछला प्रोग्राम आपको याद होगा 13 से 16 तक हुआ, लेकिन उसके सारे जो अच्छे असरात थे वो तो अगले 2 साल के अंदर ख़त्म कर दिए गए, और उस वक़्त ही ज़रूरत पेश आ गई थी कि IMF के लिए की तरफ जाया जाए। और ये वाला प्रोग्राम निज़ामी साहब मेरी नज़र में शायद सबसे सख्त तरीन प्रोग्राम है जो हमारे सामने। इसमें स्ट्रक्चरल बेंचमार्क्स भी हैं, इसके अंदर वो जो परफॉर्मेंस क्राइटेरिया होता है, उसके अंदर गारंटीज तक जो हैं उनके ऊपर तहदीद है, उस पर हद मुकर्रर हुई हुई है। तो ये सख्ती जो है, देखिए बहरहाल हमने 3 साल तकरीबन, अब ये तीसरा साल चल रहा है, हमने 3.8 का प्राइमरी फिस्कल डेफिसिट जो है उससे आगाज़ किया था, जो 18-19 में था, 17-18 में, और अब हम उसको कम करके लेकर आ गए हैं। इस बजट में जो हमने दिया है वो 0.6 का रह जाता है डेफिसिट, लेकिन अगर हमारे कुछ एडजस्टर्स, वन ऑफ पेमेंट्स कोविड की और IPP के सेटलमेंट की हम निकाल दें तो ये +0.1 हो जाता है, यानी कि अब हमारा प्राइमरी डेफिसिट अखराजात और आमदनी तकरीबन बराबर है सिवाय इंटरेस्ट पेमेंट्स के। ठीक है सर, ये इसकी तारीफ होती है प्राइमरी डेफिसिट की। लेकिन इसके साथ जो है हमारा अब पावर सेक्टर बहुत ख़राब हो गया है, और उसमें देखिए हमने बड़ी हिम्मत की, इस हुकूमत ने अब तक 40% की इलेक्ट्रिसिटी प्राइस बढ़ाई है। अब ये तो कोई हल नहीं है ना कि आप इलेक्ट्रिसिटी प्राइस बढ़ाए चले जाएं, क्योंकि इसका जो इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट है वो गैर तनासब के, वो कमज़ोर लोगों के ऊपर ज़्यादा आन के पड़ जाता है। तो इस वक्त हमने उनसे दरख्वास्त की है कि बावजूद हमारा आपसे वादा था मार्च के अंदर कि जो तकरीबन 4 रुपए हैं उसमें से 2 रुपए कर दिए थे और 2 रुपए अब कर देंगे जून तक, तो हमने दरख्वास्त की है कि इसमें थोड़ा सा हमें वक्फा और दिया जाए, क्योंकि
कोविड की तीसरी लहर आई उसने हमें मुतासिर किया और कुछ हालतों में वो उस पहली जो लहर थी उससे भी शदीद थी, लेकिन अल्लाह का फजलो करम है कि हम जल्दी फारिग हो गए हैं। लेकिन ये जो फूड इन्फ्लेशन है ये हमारे साहब ने MD IMF से भी कहा था और उन्होंने इत्तेफाक किया था कि भाई ऐसे इक़दाम नहीं करेंगे जिससे जो लो इनकम लोग हैं उनके ऊपर ज़्यादा दबाव आए या शिद्दत आए। तो ये एक मसला है। जहाँ तक टैक्स का ताल्लुक है उसमें निज़ामी साहब हम तो उतना ही टैक्स कर रहे हैं जितना ये चाह रहे हैं। उसमें सिर्फ जो फ़र्क है सोच का वो ये है कि वो एक ख़ास अंदाज में इसको लेके चलना चाहते हैं, हमने एक मुतबादिल सोच के साथ जिसके अंदर ज़्यादा हिस्सा है वो टैक्स बेस बढ़ाने का और वो लोग जो अभी टैक्स नेट में नहीं है उन्हें अंदर लाने का हमारी हिकमत अमली में शामिल है, जिस पे जी वकार साहब कितनी मुद्दत के लिए IMF से आप रिलीफ चाह रहे हैं कि इतने महीने तक IMF इजाज़त दे दे या बात मान ले कि हम बिजली की कीमतें ना बढ़ाएं, कितने टाइम तक? अब ये हम कुछ 6 महीने की बात कर रहे थे इब्तिदाई तौर पर। जी ठीक, निज़ामी साहब जी ये बताइए डॉक्टर साहब कि ये तो बात ठीक है, लेकिन जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने ये भी फरमाया कि हम एक मुतबादल फार्मूला जो है उसके तहत हम काम करेंगे, बिजली के टैरिफ भी न बढ़े और IMF की बात भी पूरी हो जाए, तो यानी कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। तो गोया कि ये फार्मूला क्या है, आप क्या वो है ऐसा फार्मूला वाकई? जी बिल्कुल फार्मूला है। और देखें फार्मूले की बुनियाद ये है कि हमें ये कबूल नहीं है कि जिस तरीके से मतलब एक बरसाती नाले की तरीके से सर्कुलर डेट बढ़ रहा है उसको हम रोकने का प्लान है हमारा, जिसके अंदर रिकवरी ठीक करने का भी है और लॉसेस को ठीक करने का भी है। इसके अलावा सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे पास ये जो सर्कुलर डेट है निज़ामी साहब, इसका एक तो हमने 1/3 कर दिया जो अभी IPPs के साथ सेटल किया है, बाकी 2/3 जो है वो हमारे अपने गवर्नमेंट के पावर प्रोजेक्ट्स हैं, वो मतलब एटॉमिक एनर्जी कमीशन के हैं, वो वापडा के हैं, नीलम झेलम है, इस तरह के प्रोजेक्ट्स हैं पब्लिक सेक्टर के। और वो हमें बहुत ज़्यादा हमारे EAD को, क्योंकि उनके पास ज़्यादातर कर्जे जो हैं वो ऑन लेंट हैं EAD से, वो उसकी अदायगी नहीं कर रहे, तो हम एक नॉन कैश सेटलमेंट यहाँ पर हो सकता है। फिर हम बहुत ही गार्डेड, मैं आपसे कह रहा हूँ कि जो हमारे भाई चीन वाले हैं उनसे भी हम बातचीत कर रहे हैं, वो भी हमारे लिए कोई ना कोई सहूलत पैदा करेंगे, अगर बराह रास्त नहीं तो किसी और अंदाज के अंदर। तो ये हमारी सही है। और इसकी वजह से क्योंकि ये सर्कुलर डेट अगर हम साफ कर देते हैं तो सर्कुलर डेट के ऊपर जो बहुत बड़ा इंटरेस्ट जमा होता है वो उसकी बचत होने लगेगी। और आने वाले का मैंने बता दिया कि कवरेज को भी बेहतर कर रहे हैं और जो लॉसेस हैं डिस्कोस वगैरह के उन्हें भी ख़त्म कर रहे हैं। खुद डिस्कोस को हम मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट पे जो है प्राइवेट सेक्टर के अंदर देने की हमारी तैयारी बहुत एडवांस हो चुकी है। जी तो वकार मसूद साहब ये तो हुई बात आपकी IMF के हवाले से, लेकिन मुख्तसरन बताएं कि ये ओवरऑल आपको क्या पिक्चर रखती है कि ये अहदाफ आप कर सकेंगे, मीट कर सकेंगे और इन्फ्लेशन ट्रेंड को वाकई कंट्रोल कर लिया जाएगा? जी देखिए, पहले तो निज़ामी साहब इस बजट के अंदर बड़ी सोच विचार के साथ अहदाफ मुकर्रर किए गए हैं और यकीनन चीज़ें ऊपर नीचे हो सकती हैं, लेकिन हम तो एक बजट के अंदर 500 वेरिएबल्स चल रहे होते हैं, कहीं ऊपर हो जाता है कहीं नीचे हो जाता है। और इस सब चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए बाज़ लोगों ने तनकीद भी की है कि पेट्रोलियम लेवी में आपने 600 अरब रुपए रख लिए। अरे भाई, मैंने सारे प्राइवेटाइजेशन के पैसे नहीं रखे, मैंने और बहुत सारे काम कर रहा हूँ। PTA के अंदर जो है पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी, वो 5G का के वो कर रही है। डॉक्टर साहब टाइम ख़त्म हो गया,
جی ڈاکٹر وقار اوکے۔ مسعود صاحب بہت شکریہ آپ کے، بہت شکریہ نظام صاحب آپ کا بھی شکریہ، آج کے پروگرام سے اتنا ہی۔